Kızın yanına cehenneme yollarım. Turgut! अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अर्तुगरुल गाजी के सीज़न 3 के एपिसोड 47 में दिखाया गया है कि अर्तुगरुल गाजी और हलीमा सो रहे होते हैं। इतने में अर्तुगरुल ख्वाब देखता है जिसमें वो धुआं ही धुआं देखता है। इसे सांस लेने में भी काफ़ी दुश्वारी हो रही होती है। ख्वाब में वो अचानक इब्नुल अरबी को देखता है जो कहते हैं, सांस लो बेटा, सांस लो, ये सब अल्लाह की देन है। अर्तुगरुल कहता है, मैं अपने आप को बड़ी ही मुश्किल में पा रहा हूँ। एक तरफ शहीद सिपाहियों का बोझ मेरे कंधों पर है और दूसरी तरफ कबीले का अमन व अमान। इब्न अरबी कहता है, हो सकता है ओराल को छोड़ने का फ़ैसला अक्लमंदाना ना लगे दुनिया को, लेकिन ये एक इम्तिहान ज़रूर है। आप परेशान ना हो, अल्लाह इंसान को जिस रास्ते पर ले जाता है इसका इख्तिताम आफ़ियत पर ही होता है। कई मरतबा जीत की नवीद कुर्बानी से ही अयां होती है। इतने में अर्तुगरुल की आंख खुल जाती है और वो मुस्कुरा देता है। अगले दिन सुबह अर्तुगरुल बमसी और समसा को बुलाता है और कहता है, बमसी तुम कारहिसार किले जाकर हेलेना से मिलो और पूछो क्या वो हमारा साथ देगी ताकि हम उसके वालिद का इंतकाम ले सकें। इसके अलावा हुजतुलियान और तुगरुल से भी मिलना, उनके हालात का जायज़ा लेना। अर्तुगरुल बमसी के जाने के बाद समसा को चौदार कबीले जाने का बोलता है और कहता है, ओलियार से मिलो और उसे बताओ वो उराल को कबीले के अमन के लिए रिहा कर रहा है, लेकिन वो परेशान ना हो। मैं कोपैक से मुआहिदा करूँगा कि उराल को वो कबीले का सरदार नहीं बनाएगा, और अगर सादतीन ने इस वादे से खिलाफी की तो हम अपनी तलवार से इसका हिसाब लेंगे। कुछ ही देर में सादतीन महल आता है। दोनों की बैठक में सादतीन कहता है, मैं जानता हूँ तुम रात को सो नहीं पाए होगे। जिस पर अर्तुगरुल बताता है कि ओराल ने भागने की कोशिश की, जबकि सादतीन ओराल के दुख को ताज़ा बताकर इस भागने की कोशिश को जायज़ करार देता है और कहता है, अगर तुम्हारा बच्चा ज़ाया हो तो तुम क्या करोगे। जिस पर अर्तुगरुल कहता है, तुमने मुझे इसे आज़ाद करने का कहा ताकि अमन कायम हो, जबकि वो भाग रहा है। जबकि सादतीन कहता है, वो आज़ाद होने के बाद उसके हुक्म का ताबे होगा, और अगर उसने इसकी खिलाफ वर्जी की तो अमन को नुकसान पहुंचाना चाहा तो उससे भी समझ लूँगा। जिस पर अर्तुगरुल कहता है, अगर वो आज़ादी के बाद सरदार कबीला बन गया तो अमन को नुकसान होगा। जिस पर सादतीन कहता है, ये उसका हक है और वो कुछ नहीं कर सकता। जिस पर अर्तुगरुल कहता है, मैं शहीदों के वरसा को कायल कर चुका हूँ, लेकिन शर्त ये है कि ओलियार कबीले का सरदार बने और आप इसमें अपना किरदार अदा करो। ये सुनकर सादतीन परेशान हो जाता है। जिस पर अर्तुगरुल कहता है कि अगर तुम ये नहीं कर सकते तो मैं ओराल को सज़ा देता हूँ और अभी उठ जा रहा हूँ। अर्तुगरुल जाने लगता है कि सादतीन शर्त तस्लीम कर लेता है। इसी असना काज़नी भी आ जाते हैं। वो पूछते हैं सज़ा के बारे में क्या पेशरफ्त है। अर्तुगरुल कहता है, शहीदों के वरसा से बात के बाद वो इस नतीजे पर पहुंचा है कि वो दियत कबूल कर लेंगे और हम सकून की खातिर ओराल को रिहा कर देगा। जिस पर काजी मुस्कराते हैं और कहते हैं, बेशक अल्लाह माफ़ करने वाला है और माफ़ करने वालों को पसंद करता है। इसके बाद अर्तुगरुल ओराल के पास जाता है और उसे भागने का तस्करा करता है, जो कोशिश वो गुज़श्ता रात कर चुका होता है। जिस पर ओराल कहता है, मैं अपने बाप और बच्चे का इंतकाम लूँगा, जबकि अर्तुगरुल उसे याद दिलाता है कि वो आज इस हाल में अपनी लालच और हिर्स की वजह से है। जिस पर ओराल खड़ा हो जाता है और कहता है, मेरी गर्दन उतार दो ताकि तुम्हें सुकून मिल जाए। जबकि अर्तुगरुल कहता है, इसने सिपाहियों के वरसा से बात की है और इस नतीजे पर पहुंचा है कि वो उसे रिहा कर दे ताकि अमन कायम हो। अर्तुगरुल मज़ीद कहता है, तुम जाओ, लेकिन तुम्हारे हर कदम पर मेरी नज़र रहेगी। अगर तुमने कुछ भी गलत किया तो मेरी तलवार इंतज़ार करेगी। इसके बाद दुआ ने इसे खोल देता है। जिस पर ओराल कहता है, आखिर तुम्हें समझ आ ही गई कि मैं गुनाहगार नहीं, लेकिन अफसोस मेरे वालिद और बच्चा नहीं रहे। ये सब जानते हुए तुम सोच भी कैसे सकते हो कि तुम जिंदा रहोगे। अर्तुगरुल जिस पर अर्तुगरुल उसे जाने को कहता है,
اورال باہر جاتے ہوئے کہتا ہے میں سمجھا میں مرنے جا رہا ہوں لیکن میں رہا ہو گیا، یہ محل تمہارا ہوا، جس پر ترگت اسے جانے کا کہتا ہے، جبکہ اورال کہتا ہے ترگت اس مرتبہ تمہارے سپاہی تمہارے ساتھ نہیں، میرا صبر مت آزماؤ، جس پر ترگت کہتا ہے اگر میں نے آزما لیا، جس پر اورال اسے جہنم واصل کر دینے کا کہتا ہے جہاں تمہاری آئکس موجود ہے۔ یہ کہنے پر ترگت سیخ پا ہو جاتا ہے اور اسے پکڑ لیتا ہے، لیکن ارطغرل ترگت کو کہتا ہے میں نے تمہیں اسے باہر لے جانے کو بولا ہے، نہ کہ قتل کرنے کو۔ ترگت کے چھوڑنے کے بعد ارطغرل اورال کو مارتا ہے زوردار تھپڑ اور کہتا ہے جو تیر اورال نے اس کے بیٹے پہ چلائے اس کا زخم آج بھی اس کے سینے میں درد کی طرح ہے۔ یہ تھپڑ اس نے اس کو اس لیے مارے تاکہ اس کے گناہ اسے یاد رہیں۔ ایک بہادر شخص کے لیے آگ کے انگارے سے زیادہ تکلیف دہ ہوتا ہے ایک تھپڑ۔ اب یا تو سدھر جاؤ یا میں مار دوں گا تمہیں۔ ترگت اس کو باہر لے جاتا ہے۔ دوسری طرف کارجسار میں ہیلینا حجتلیان کے پاس جاتی ہے۔ حجتلیان سوال کرتا ہے کیا آپ یہ دکان ہمیں دیں گی؟ جس پر ہیلینا کہتی ہے اس دکان سے اس کی بہت یادیں جڑی ہیں اور دکان تاجر ارسن اس کے پاس تھی، آپ نے مجھے اس کی یاد دلا دی جو کہ اس دکان میں پہلے بیٹھا کرتا تھا۔ ساتھ میں یہ خوشخبری بھی سناتی ہے کہ میں اسے یہ دکان دینے کے لیے راضی ہوں، جس پر حجتلیان انتہائی خوش ہو جاتا ہے۔ دوسری جانب ارطغرل اپنے تمام سپاہی دستوں کو کہتا ہے کہ آج ہم اپنی تلواروں سے انتقام لیں گے یا اولیار سردار بنے گا۔ دوسری جانب ویسولس ایک ضعیف تاجر پر ظلم کر رہا ہوتا ہے، جس پر ہیلینا دیکھ لیتی ہے اور پریشان ہو جاتی ہے۔ کچھ دیر ہی ساتھ ہیلینا دیکھتی ہے ویسولس سب کو مخاطب بازار میں کر رہا ہوتا ہے اور کہتا ہے اگر کسی نے ٹیکس وقت پر ادا نہ کیا تو وہ معاف نہیں کرے گا، جبکہ وہ ایک بوڑھے آدمی کو بھی مارتا ہے جو گڑ گڑا کر درخواست کر رہا ہوتا ہے کہ میرا کاروبار اچھا نہیں، اس وجہ سے میں نہیں دے پایا، جبکہ ویسولس کہتا ہے کیا تمہیں سمجھ نہیں آ رہی، ہم جنگ کے حالات میں ہیں، اگر تم لوگ ٹیکس نہیں دو گے تو جنگ کیسے لڑیں گے؟ جس کے بعد بوڑھے تاجر کو اپنے تاجر کے ذریعے کوڑے پڑواتا ہے، جبکہ سمس اولیار کے پاس ارطغرل صاحب کا پیغام لاتا ہے کہ اورال کو امن کی خاطر رہا کیا گیا ہے، جس پر اولیار چونک جاتا ہے، لیکن سمسا بتاتا ہے کہ ارطغرل بھائی اورال کو قبیلے کا سردار بننے نہیں دیں گے۔ ارطغرل اور کو پیک میں معاہدہ طے پایا ہے اور اگر یہ معاہدہ توڑا گیا تو تلوار سے جواب دیں گے۔ جب ویسولس کا سپاہی تاجر کو مار رہا ہوتا ہے تو ویسولس خود کوڑا لے کر اس بوڑھے کو مارنے لگتا ہے، جس پر ہیلینا اس کے پاس آ جاتی ہے اور کہتی ہے بس کرو ویسولس، یہ لوگ بابا کی امانت ہے میرے پاس، جس سے ویسولس سن کر غصے میں چلا جاتا ہے۔ اسی اثناء بمسی بھی بازار میں آ جاتا ہے۔ ہیلینا اس کو حیران ہو کر دیکھتی ہے اور پوچھتی ہے بمسی تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ بمسی ارطغرل کا پیغام دیتے ہوئے کہتا ہے آپ کے والد کا قاتل اسی قلعے میں موجود ہے، آپ کو بہت بہت محتاط رہنا ہوگا، آپ یہ جانتی ہوں گی کہ آپ کے بابا نے آپ کی ذمہ داری ہمارے حوالے کی تھی، ہم چاہتے ہیں اس مسئلے کے حل کے لیے آپ ہمارا ساتھ دیں۔ ہیلینا اس پر کہتی ہے کہ وہ بالکل ساتھ دے گی، جو بمسی کی خوشی کو مزید بڑھا دیتا ہے۔ بمسی پوچھتا ہے اور سناؤ کیسی ہو؟ جس پر ہیلینا کہتی ہے میں ٹھیک نہیں ہوں، ویسولس کے ارادوں سے مجھے لگتا ہے کہ جیسے وہ مجھ سے شادی کرنے کا ارادہ رکھتا ہو۔ یہ سن کر بمسی پریشان حال ہو جاتا ہے اور گمسم ہو جاتا ہے۔ اسی دوران حجتلیان ارطغرل بمسی سے ملنے آ جاتے ہیں، جس پر وہ بمسی کے آنے کی وجہ پوچھتے ہیں۔ دوسری جانب سعادتین چولپان کے خیمے میں جا کر اورال کی بے گناہی اور رہائی کا بتاتا ہے اور کہتا ہے وہ جلد قبیلے آ جائے گا۔ اس کے بعد سعادتین اسلحان کو پاس بلا کر کہتا ہے میں نے اپنا وعدہ پورا کر لیا اسلحان، جس پر اسلحان کہتی ہے تو پھر میں بھی اپنا وعدہ پورا کروں گی۔ جبکہ ارطغرل اپنے تمام سپاہیوں کے ہمراہ قبیلے کے پاس آ جاتا ہے اور کہتا ہے یا تو ہم اولیار کو سردار بننے کی مبارکباد دیں گے اور یا اورال کا سر قلم کریں گے۔ دوسری طرف اورال
گھوڑے پر اپنے قبیلے واپس آ جاتا ہے۔ وہ خیمے میں جا کر چولپان اسلحان سے ملتا ہے اور اسلحان کو کہتا ہے، میں تم پر فخر کرتا ہوں اور یہ احسان کبھی نہیں بھول پاؤں گا۔ چولپان کہتی ہے، اللہ کا شکر ہے آپ واپس آ گئے۔ اورال کہتا ہے، میں بے گناہ آیا ہوں۔ جبکہ چولپان بچہ ضائع ہونے کا تذکرہ کرتی ہے، جس پر اورال کہتا ہے، اب ہم کوئی غم نہیں منائیں گے بلکہ صرف انتقام لیں گے۔ انتقام۔ دوسری جانب جرگہ بھی شروع ہو جاتا ہے تاکہ نئے سردار کا انتخاب ہو۔ اسی اثنا سعادتین بھی آ جاتے ہیں۔ سعادتین کہتا ہے، میں انصاف کرنے آیا ہوں۔ اتنے میں اورال بھی آ جاتا ہے۔ سب اسے خوش آمدید کہتے ہیں اور پریشان بھی ہو جاتے ہیں۔ وہ کہتا ہے، میں الزامات سے بری ہو گیا ہوں۔ اب میں سرداری کے عہدے سے اپنے آپ کو دور نہیں رکھوں گا اور خود کو سردار بننے کے لیے نامزد کر دیتا ہے، جس پر سعادتین کہتے ہیں، اورال صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ جرگے کا سربراہ کہتا ہے، اب ہمارے پاس سردار بننے کے 3 امیدوار ہیں اور یوں اس قسط کا اختتام ہوتا ہے۔ ناظرین، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر ہمیں مزید اچھا کام کرنے کی خوشی دیں۔